बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे 3-4 अहम मौज़ूआत पे। एक तो हम अडियाला जेल हुक्काम की जानिब से पेश की गई रिपोर्ट पे हमने बात करनी है तफसील के साथ। ये बहुत ही गैर मामूली रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में कुछ एलिगेशन, कुछ इल्ज़ामात इमरान खान साहब पर जेल हुक्काम ने लगाए हैं। अमूमी तौर पर ऐसा नहीं होता, और अमूमी तौर पर यह भी नहीं होता कि अदालत की जानिब से एक ऑर्डर किया गया हो तो उस अदालत को वो जो है वो बता रहे हों कि आइन क्या है, कानून क्या है, जो है वो हालात क्या हैं, अखलाकियात क्या हैं। लेकिन जेल हुक्काम इस रिपोर्ट में अदालत को कुछ बता रहे हैं कि आइन ये कहता है। तो इस रिपोर्ट का एक तो जिक्र करेंगे कि इस रिपोर्ट में लिखा हुआ क्या है इमरान खान साहब के हवाले से और क्या एलिगेशन लगाए गए हैं। और दूसरा, इसी रिपोर्ट के आने के बाद एक समाअत भी हुई है G11 में इसी रिपोर्ट के तनाजुर में, और वो भी एक गैर अहम ख़बर है, वो आपके साथ शेयर करते हैं आगे चलकर। इसके अलावा जो इमरान खान साहब के बेटों ने कल जो इंटरव्यूज़ दिए हैं, उन क्या इंटरव्यूज़ का असर है ये इस आगे चलकर ट्रांसफ़र जजेस के केस की हमने बात करनी है, क्योंकि बड़ा अहम केस है, अहम मरले में दाखिल हो चुका है और कल परसों 1-2-3 दिनों में उसका फ़ैसला आने को है। फ़ैसला मीन कि वो केस अपने एंड की तरफ जा रहा है और उसके बड़े असरात होने हैं जुडिशरी पर, उस पर हमने बात करनी है। और आगे चलकर पैरोल पर जो रिहाई मांगी गई है PTI, इमरान खान जो चेयरमैन PTI उनकी, उस पर क्या हुआ है और उसमें क्या अदालत जो है वो कोई ऑर्डर कर रही है, कोई अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने इस्लामाबाद की स्पेशल जज सेंट्रल उनकी अदालत में एक रिपोर्ट जमा करवाई है। अच्छा, ये रिपोर्ट जो है 10 जनवरी, 28 जनवरी और 3 फरवरी, ये 3 अदालती ऑर्डर्स से शाहरुख अर्जुमन स्पेशल जज सेंट्रल हैं उनके, जिसमें उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब के जो बेटे बैरून मुल्क मौजूद हैं उनकी गुफ्तगू करवाई जाए उनके साथ, और जो उनके ज़ाती मुआलिज हैं डॉक्टर आसिम हैं और इसके अलावा डॉक्टर नौरीन हैं नियाजी, वो उनकी डेंटिस्ट हैं इमरान खान साहब की, डॉक्टर फैसल हैं। ये 3 डॉक्टर्स जो अडियाला जेल का एक जो पूरा एक बनाया हुआ है मेडिकल बोर्ड जिसमें पिम्स के डॉक्टर्स भी हैं, उनको उनमें 3 ये भी शामिल कर दिए जाएँ। तो ये 3 ऑर्डर्स, ये 2 ऑर्डर्स थे 10, 28 जनवरी और 3 फरवरी को स्पेशल जज सेंट्रल ने किए थे, और अदालत बार बार अडियाला जेल हुकाम को ये ऑर्डर कर रही थी कि आप इसको इम्प्लीमेंट करें, अमल दरामद करें, लेकिन वो अमल दरामद नहीं कर रहे थे। आज उनकी रिपोर्ट आई है, लेकिन रिपोर्ट से एक दिन पहले इमरान खान साहब के बेटे कासिम और सुलेमान, उनके जो इंटरव्यू आया, बड़ा तफसीली इंटरव्यू था, उसमें बहुत कुछ बताया गया इमरान खान साहब के हवाले से। जो खदशात हैं उनके बेटों ने पहली दफ़ा ये उन्होंने बात की है या कोई इंटरव्यू दिया है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की जो डायनामिक्स हैं, जो इमरान खान साहब के साथ हो रहा है, उनके ख़िलाफ़ जो केसेस हैं, उनको जेल में रखा गया है, और ये भी उन्होंने कहा कि उनको सज़ाए मौत कैदी जो है वो बनाया गया है, और उनकी जो टेलीफोनिक गुफ्तगू होती है वो किस तरह होती है कि सुबह 4 बजे कॉल आती है कि आप तैयार हो जाएं, फिर वो कहते हैं कि हम 6-6 घंटे इंतज़ार करते रहते हैं, फिर जो है वो कई हफ्ते जो है वो टेलीफोनिक गुफ्तगू भी नहीं करवाई जाती, और वो सारी अपने जो ऑफिस जाना होता है, मीटिंग्स होती हैं, कैंसिल करते हैं, इसके बावजूद वो जो है वो गुफ्तगू नहीं करवाई जाती। तो उन्होंने एक बड़ा कम्प्रीहेंसिव इंटरव्यू दिया जो एक्स पर जो है वो आया, और उसके बाद ऐसे लगता है कि उसके असरात आना शुरू हो गए हैं। जो अडियाला जेल के हुकाम की रिपोर्ट है उसमें डायरेक्ट टारगेट किया गया है उस टेलीफोनिक गुफ्तगू को, जो टेलीफोनिक गुफ्तगू अडियाला जेल के हुकाम आज तक करवाते रहे हैं। अच्छा, इमरान खान साहब अगस्त 2023 में जेल में गए थे 5 अगस्त को, और उसके तकरीबन 2-3 मंथ के बाद ये इमरान खान साहब की जो जब अडियाला जेल आ गए वो, तो उसके बाद यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी और ट्रायल कोर्ट से भी ये इमरान खान साहब के ऑर्डर आते रहे उनके लिए, और अडियाला जेल के हुकाम उन ऑर्डर्स पर अमल करते रहे। मतलब 2023 तकरीबन अक्टूबर के बाद से लेकर जो 2024 था उसमें, और 2025 में भी तकरीबन 2-3 दफ़ा वो कर चुके हैं। मतलब ये 2023 अक्टूबर से लेकर आज तक अडियाला जेल के हुकाम इस अदालती ऑर्डर पर अमल करते रहे, और जो वो कहते हैं कि ये जेल रूल्स में नहीं है कि बैरून मुल्क किसी की बात करवाई जाए, वो कहते हैं कि ये जेल रूल्स में नहीं है कि किसी का ज़ाती मुआलिज जो है उसको चेकअप करे, लेकिन ये खुद ये सारा कुछ करवाते रहे हैं। इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलिज चेकअप भी करते रहे हैं और टेलीफोनिक गुफ्तगू भी होती रही है। तो आज एक नया स्टांस लिया है अडियाला जेल के हुकाम ने। रिपोर्ट ये है, उसमें वो कहते हैं जी
93 قیدی ہیں بیرون ملک جو گفتگو کرنا چاہتے ہیں اور ان کو اجازت نہیں ہے. اگر ایک کو اجازت ہے باقیوں کو اجازت نہیں ہے تو یہ جو برابری کا اصول ہے, جو مساوات کا اصول ہے, جو آئین کا آرٹیکل 25 اس کا ذکر کیا ہے باقاعدہ انہوں نے, کہ وہ جو کہتا ہے یہ اس اصول کے خلاف ہے کہ آپ ایک قیدی کے ساتھ جو سلوک رکھیں گے آپ جو ہے باقی قیدیوں کے ساتھ نہیں رکھ رہے. پھر یہ کہا گیا کہ اسی طرح میڈیکل فیسلٹی کے حوالے سے پنجاب سے بہت ساری اپلیکیشنز قیدیوں کی آئی ہیں اور انہوں نے اس پر جو ہے وہ بڑے اعتراضات اٹھائے ہیں کہ ایک قیدی کو جو ہے وہ سہولت مل رہی ہے اور باقیوں کو نہیں مل رہی. اور اس کے بعد اڈیالہ جیل کے حکام نے بات یہاں پر ختم نہیں کی. انہوں نے کہا کہ یہ ایک الزام آتا ہے کہ عمران خان صاحب کو وہ ناحق, مطلب وہ جس سہولت کے حقدار نہیں ہیں اور جس سہولت کے وہ مجاز نہیں ہیں وہ سہولیات بھی مل رہی ہیں, وہ الزام آتا ہے. اچھا, سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو یہ الزام والی بات مجھے سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے کیوں لکھی, کیا ضرورت تھی یہ لکھنے کی. وہ سمپل کہتے کہ جی جو ہے وہ یہ سہولتیں ان کو ایکسٹرا مل رہی ہیں جو وہ اس کے مجاز نہیں ہے, جو ان کو ملنی نہیں چاہیے. تو اس کے بعد کہتے ہیں جی عدالت کو کہا کہ یہ آئین کہتا ہے, یہ قانون کہتا ہے, یہ اخلاقیات کہتی ہیں, یہ جیل رولز کہتے ہیں اور یہ جیل قیدیوں کی جناب درخواستیں ہیں. تو اس لیے عمران خان صاحب کے بیٹوں سے ٹیلی فونک گفتگو اور ان کے ذاتی معالج کے چیک اپ کی درخواست کو مسترد کیا جائے, اس کو نظر ثانی کی جائے ان فیصلوں پر. تو جو ہے وہ یہ درخواست آ گئی. تو اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں, ایک چیز سمجھنے والی ہے کہ جو ایکس پرائم منسٹر ہوتا ہے, جو وزراء ہوتے ہیں, جو اچھے پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, ان کے لیے جیل رولز میں یہ ذکر ہے کہ ان کو کون سی کلاس جیل میں ملے گی. جو ایکس پرائم منسٹر ہے اس کے لیے آلریڈی بیٹر کلاس کا قانون موجود ہے, جیل رولز میں لکھا ہوا ہے کہ ان کے لیے بیٹر کلاس ہوگی. تو اب جیل حکام کی جانب سے اس موقع پر آج کے دن ایسے سوالات اٹھانا کافی جو ہے وہ حیران کن لگا ہے, حیران کن جو ہے وہ نظر آیا ہے. بہرحال اس رپورٹ کے آنے کے بعد اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند صاحب سماعت کرتے ہیں آج ہی, اور عدالت جو ہے وہ رپورٹ اٹھا کے ڈسٹ بن میں پھینک دیتی ہے, مطلب کہ رپورٹ ڈسمس کر دیتی ہے, مسترد کر دیتی ہے. عدالت کہتی ہے جی یہ ہمارے پاس رپورٹ آئی ہے, جیل حکام کہتے ہیں ریویو کریں. انہوں نے کہا کہ ہم نے سارے آئین, قانون, سرکمسٹانسز, حالات, حقائق, ہر چیز دیکھ کر ہم نے آرڈر کیا تھا اور وہ 10 جنوری, 28 جنوری اور 3 فروری کا آرڈر تھا, اس لیے اس کو ریویو کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا آرڈر آج بھی انٹیکٹ ہے اور جیل حکام کو کہا ہے اس آرڈر پر عمل کریں. اور جو ہے وہ اس میں کہا گیا ہے کہ 21 مئی تک رپورٹ جمع کروائیں عدالت کے سامنے. یہ اہم معاملہ ہے اور اس میں اسپیشل جج سینٹرل نے جیل حکام کی اتنی کمپریہنسو رپورٹ جس میں الزامات لگائے گئے وہ ساری مسترد کر دی ہے اور 21 مئی کو اب اس کیس کی فردر جو ہے وہ سماعت ہونی ہے. اب آگے بڑھتے ہیں. ٹرانسفر ججز والا کیس ہے. ٹرانسفر ججز والا کیس اہم مرحلے پہ پہنچ چکا ہے. جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں بینچ اس اہم کیس کی سماعت کر رہا ہے, آئینی بینچ. اور اس کیس میں جسٹس محمد علی مظہر نے یہ کہا ہے کہ کل جو ہے وہ اس کیس کو صبح 9:30 بجے ہم سننا شروع کریں گے اور شام تک جو ہے وہ ہم اسی کیس کے لیے ہوں گے, اور اگر ضرورت پڑی تو جمعے کے روز بھی ہم اس کیس کو سنیں گے اور اس کا فیصلہ کریں گے. اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے ناظرین کہ 19 مئی کو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس طلب کیا گیا ہے, جس اجلاس میں پشاور, سندھ, بلوچستان اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے مستقل چیف جسٹس کی تعیناتی ہونی ہے. اور 19 مئی سے پہلے بظاہر ایسے لگتا ہے کہ اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا. آج کی جو سماعت تھی, منیر ملک جو 5 ججز کے وکیل ہیں ان کی جانب سے اہم نکات اٹھائے گئے عدالت کے سامنے. 2-3 قسم کے نکات ہیں جس میں 6 ججز نے جو خط لکھا ہے اس خط میں جو کچھ ہے اس کا ذکر بھی کیا گیا. جسٹس بابر ستار پر پیمرا, FIA, IB اور جو ہے وہ PTA, انہوں نے جو کیس تھا ایک آڈیو لیکس کیس, بشرا بی بی کا بڑا مشہور کیس آپ کو ہم پہلے بتاتے رہے ہیں, اس کیس میں 4 اداروں نے بابر ستار, جسٹس بابر ستار پر اعتراض عائد کیا تھا, آبجیکشن کیا تھا کہ آپ ہمارے کیس نہ سنیں. اور آبجیکشن میں کیا تھا کہ کیونکہ آپ نے 6 ججز نے خط لکھا ہے تو اس لیے آپ جو ہے وہ یہ ہمارے کیس نہ سنیں. اچھا, اس پہ بڑا انٹرسٹنگ یہ معاملہ آیا ہے کہ کیونکہ یہ چاروں حکومتی ادارے ہیں, دوسرے لفظوں میں حکومت نے یہ کہا تھا کہ آپ یہ کیس نہ سنیں کیونکہ آپ نے خط لکھا ہے.
اب وہ خط کو ڈٹرمن ہونا ہے، خط کے حوالے سے آج تک کچھ نہیں ہوا، خط کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا، کوئی سچویشن نہیں بنی، وہ از خود نوٹس پڑا ہوا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ اس کو ڈٹرمن ہونا باقی ہے۔ آج بینچ کی جانب سے بار بار یہ کہا جاتا رہا کہ کیونکہ ابھی از خود نوٹس ہے، کیونکہ وہ معاملہ ابھی سب جوڈس ہے، تو اس پہ ہم جو ہے وہ بات نہیں کرتے۔ تو آج کی جو سماعت تھی، اس سماعت کا سیکوینس کے ساتھ میں حوالہ آپ کے سامنے مختصراً رکھ دیتا ہوں کہ آج کی سماعت کے دوران ہوا کیا ہے، تاکہ آپ کو کلیئرٹی ہو جائے کہ جو ججز کی سماعت تھی اس میں کیا ہوا۔ منیر ملک جو 5 ججز کے وکیل ہیں، ان کی جانب سے دلائل دیتے ہوئے کہا گیا کہ ججز ٹرانسفر کرنے کی حکومت نے جو وجہ بتائی وہ موضوع خیز ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایکٹ کے مطابق ججز مختلف صوبوں میں تعینات ہو سکتے ہیں، اور قانون میں تبادلوں کا نہیں بلکہ صوبوں سے تعیناتی کا ذکر ہے۔ یہ کہا گیا کہ جوڈیشل کمیشن نے 5 میں سے 2 اسامیوں پر تعیناتی کی۔ یہ 20 جنوری کی بات ہو رہی ہے، اور پھر اس کے بعد 1 فروری کو یہ 3 جج ٹرانسفر ہو کر اسلام آباد آتے ہیں۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن نے 5 میں سے 2 اسامیوں پر تعیناتی کی۔ حکومت کہتی ہے جوڈیشل کمیشن نے ججز نہیں لگائے تو ہم نے لگا دیے۔ ججز تبادلے کی اصل وجہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا خط ہے۔ 6 ججز نے خط میں حساس اداروں کی مداخلت کا ذکر کیا ہے۔ خط کے بعد تمام ججز ہی نشانے پر آ گئے۔ ایک جج کی ڈگری کا مسئلہ نکل آیا تو دوسرے بیرون ملک رہائش کا کارڈ جو ہے وہ اس پر مل گیا۔ اصل مسئلہ جسٹس عامر فاروق کی سپریم کورٹ تعیناتی کے بعد نئی چیف جسٹس کی تقرری کا معاملہ تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کو ٹیک اوور کرنا تھا۔ یہ کہا جو منیر ملک ہیں 5 ججز کے وکیل۔ اس پر جسٹس شاہد بلال جو لاہور ہائی کورٹ سے آئے ہیں سپریم کورٹ میں کچھ عرصہ قبل، انہوں نے مکالمہ کیا۔ انہوں نے مکالمے میں کہا کہ آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط کی بات کی، ججز نے خط میں مداخلت کا الزام لگایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے بطور جج 13 سال کے کیریئر میں کبھی اس قسم کا واقعہ پیش نہیں آیا، مجھ سے آج تک کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت لاہور ہائی کورٹ کی جو میٹنگ ہوئی تھی فل کورٹ، اس میٹنگ میں بھی ایسی جو ہے وہ کوئی چیز سامنے نہیں آئی تھی۔ ایز سچ انہوں نے لفظ استعمال کیا تھا کہ ایز سچ ایسا کوئی انسیڈنٹ سامنے نہیں آیا تھا۔ لیکن میرے لیے یہ حیران کن ہے کہ ATC جج سرگودا کے انہوں نے خط لکھا تھا اس وقت کے چیف جسٹس کو، اور اس کا ذکر ہی موجود نہیں ہے کہ مداخلت ہے ہی نہیں ہے۔ بلکہ جو جسٹس بلال ہے انہوں نے کہا، شاہد بلال، انہوں نے کہا جی کوئی مداخلت جو ہے وہ مجھے آج تک جو ہے وہ کسی نے اپروچ نہیں کیا۔ اس کے بعد جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ 6 ججز کی جانب سے لکھے گئے خط میں صدر وزیر اعظم لا منسٹری کا ذکر موجود نہیں ہے۔ 6 ججز خط میں کسی جج کا ذکر بھی موجود نہیں ہے۔ ججز خط میں حساس اداروں کی مداخلت کا ذکر موجود ہے۔ تو جب حساس اداروں کی مداخلت کا ذکر موجود ہے، اور یہ کام جو وزیر قانون نے کیا ہے، سیکرٹری قانون نے کیا ہے، وزیر اعظم نے کیا ہے، صدر نے کیا ہے، تو خفیہ اداروں کی مداخلت کہاں پہ آ گئی؟ یہ بڑا جب معصومانہ سوال جس کو آپ کہتے ہیں، جسٹس نعیم اختر افغان ان کا معصومانہ سوال تھا کہ جب کام سارے انہوں نے کیے ہیں تو مداخلت کہاں پہ آ گئی؟ اس کے بعد جو منیر ملک ہیں انہوں نے یہ کہا کہ 6 ججز کے خط میں لگائے گئے الزامات نے ریئیکشن کو بڑھایا ہے کہ جو 6 ججز نے خط لکھا تھا، اب جو ٹرانسفر والے معاملے میں جس طرح پھرتی دکھائی گئی، یہ ایک ریئیکشن تھا، جس ریئیکشن کے بعد ان ججز کو پیچھے کر دیا گیا اور باہر سے لا کر چیف جسٹس جو ہے وہ بنا دیا گیا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ سے 16ویں نمبر جج کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا سینئر 3 جج بنا دیا گیا۔ ٹرانسفر کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں انتظامی کمیٹی، پروموشن کمیٹیوں کو تبدیل کر دیا گیا۔ ججز ٹرانسفر کا اختیار آئین کے مطابق صدر کا ہے، جسٹس محمد علی مظہر نے کہا، اور یہ انہوں نے کہا کہ آئین کے مطابق ٹرانسفر کے لیے مشاورت لازمی ہے جو ہوئی، اور یہ بھی کہا کہ چیف جسٹس پاکستان سمیت ہائی کورٹ جو چیف جسٹس نے رضامندی دی، اور چیف جسٹس کو ساری باتوں کا علم ہونے کے باوجود انہوں نے رضامندی دی، اور منیر ملک نے کہا کہ چیف جسٹس کو سینیئرٹی اور حلف پر اندھیرے میں رکھا گیا۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ آپ خط کی بنیاد پر بدنیتی کا گراؤنڈ بنا رہے ہیں۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ ٹرانسفر کا عمل جن اداروں نے کیا، ججز نے ان پر تو الزام ہی نہیں لگایا۔ کیا اداروں نے خط کے بعد سارا نظام ختم کر کے خود کنٹرول سنبھال لیا تھا؟ تو یہ سوالیہ جو نشان تھا، اور یہ استفسار کیا جسٹس نعیم اختر افغان نے۔ جسٹس شاہد بلال جو ہے انہوں نے فل کورٹ اور وہ ساری میٹنگز کا حوالہ دیا۔ یہاں پہ منیر ملک کی جانب سے عطا تارڑ اور عرفان صدیقی کے انٹرویوز بتائے گئے عدالت کو، ان کا ٹرانسکرپٹ عدالت کے سامنے پڑھا گیا، اور اس کے بعد جو جسٹس بلال نے اپنی جب وضاحت دی تو منیر ملک نے کہا کہ آرٹیکل 200 کے تحت اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس سے پہلے کسی جج کا ٹرانسفر نہیں ہوا۔
और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जितने भी जजेस ट्रांसफ़र होकर आए हैं वो आर्टिकल 193 के तहत आए हैं। हाई कोर्ट में जजेस ट्रांसफ़र और तैनाती से मुतल्लिक 3 आइनी शिक्के हैं। आर्टिकल 193, 197, 200 और जजेस की तैनाती और ट्रांसफ़र का जिक्र करते हैं। सिर्फ एक आर्टिकल 194 का जो प्रोवाइज़ो है हलफ की बात करता है। जस्टिस नईम अख्तर फ़क़ाह ने यह भी कहा कि कानून बनाने वालों ने इसके अलावा कहीं पे भी हलफ की बात नहीं की। आर्टिकल 194 के तहत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हलफ लेंगे। मतलब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज वो होगा जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हलफ लेगा। अब ये इससे बात निकलती है, मुनीर मलिक ने कहा कि बिल्कुल मैं भी यही बात करना चाह रहा था। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि फ़र्ज़ करें एक जज अपनी हाई कोर्ट में सीनियर तरीन जज है, वो किसी ऐसी हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र होकर जाता है जहाँ पहले से 20 जजेस मौजूद हैं। ऐसी सूरत हाल में तो अपनी हाई कोर्ट का सीनियर तरीन जज दूसरी हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट में सबसे नीचे आएगा। तो ऐसे जज को चाहिए कि वो आए ही ना। जैसे मुनीर मलिक ने कहा आपसे कंसेंट लेनी है, आपको फोर्सफुली नहीं लाया जा सकता। जब आप कंसेंट दे रहे हैं तो फिर आपको ज़हन में होना चाहिए कि आप जो है वो सीनियरिटी लिस्ट में जो है वो बॉटम पे भी आ सकते हैं। उसके बाद जस्टिस मोहम्मद अली मदर ने कहा कि आपके दलाइल से तो लगता है ट्रांसफ़र नई तैनाती है। जस्टिस नईम अख्तर फ़क़ाह ने कहा कि तीनों सूबाई हाई कोर्ट से ट्रांसफ़र होकर आने वाले जजेस की असामियाँ खाली हो चुकी हैं या अभी बरकरार हैं। अगर पोजीशंस खाली नहीं हैं तो क्या दोनों हाई कोर्ट में अलग अलग सीनियरिटी लिस्टें बरकरार रहेंगी। और मुनीर मलिक ने कहा कि भारतीय आइन के मुताबिक तो एक जज ट्रांसफ़र होता है तो उसकी नशिस्त खाली हो जाती है, और हमारे यहाँ जब एक जज इस्तीफ़ा दे या उसे हटा दिया जाए तो उसकी नशिस्त खाली होती है। मुनीर मलिक ने यह कहा कल सुबह 9:30 बजे समाअत शुरू होगी, शाम तक जारी रहेगी। जुम्मा के दिन भी समाअत जो है जारी रहेगी। इस केस का फैसला बहुत जल्द 19 मई से पहले आने का वाज़ेह इम्कान जो है मौजूद है। आखिरी बात करते हैं पैरोल पर इमरान खान की रिहाई। इस पर कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उनकी जानिब से केस की जो है वो समाअत की गई, और उस समाअत के दौरान उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो पैरोल पर जो रिहाई है वो इस हवाले से वो जो मुतासरा शख्स है वो दरख्वास्त दे सकता है। ये रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज़ है। अब पैरोल पर रिहाई होनी है या नहीं होनी, वो एतराज़ ख़त्म होना है या नहीं होना, वो तो कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने इस हवाले से फ़ैसला देना है, क्योंकि उन्होंने कहा कि ऑर्डर पास करेंगे। लेकिन इसी दौरान कल एक बड़ी अहम मामला हुआ कि कल जब अडियाला जेल में मुलाकात करने गए तो हमारे ज़राए ये बताते हैं कि वहाँ पे बैरिस्टर गौहर की जानिब से इमरान खान साहब को कहा गया कि वो अलग से मुलाकात करना चाहते हैं, और उन्होंने अलग से मुलाकात की। मतलब वो 2-4 मिनट या 5 मिनट की एक मुशावरती मुलाकात थी जो 1-to-1 जो है वो इमरान खान और बैरिस्टर गौहर की थी। वगरना वहाँ पे वकला या बाकी को लीडरशिप में से अगर कोई होता है तो उस मुलाकात में मौजूद होता है, सारी के सामने बात होती है। तो ये एक अहम मामला है। कल अलीमा खान को इजाज़त दी गई अडियाला जेल में जाने की, उनके वकला को इजाज़त मिली। उसके बाद अलीमा खान का नाम ECL से कल सुबह निकाला गया। आज स्पेशल जज सेंट्रल ने अडियाला जेल हुकाम की रिपोर्ट जो है मुस्तरद की। अब मामला है बैरिस्टर गौहर की मुलाकात, उसका आउटकम क्या होगा ये तो अभी कुछ कहना कबल अज़ वक्त है, लेकिन कुछ अहम कोई पैगाम रसानी ही हुई है। या तो कोई पॉलिसी जो है वो उन्होंने डिसीजन लेना था तो इमरान खान साहब से मुशावरत की होगी, पूछा होगा क्या करना है, या उनको कोई पैगाम भी हो सकता है उन्होंने दिया हो। दूसरी जानिब पैरोल पर रिहाई वाला मामला, उस हवाले से आज शाम तक कोई ना कोई ऑर्डर आने का इम्कान है। आपको नेक्स्ट वीडियो में हम जो है वो अपडेट करेंगे। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। इस पर हमें फीडबैक दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।